खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि एक और गवाही आ गई है इस बात की और हुकूमत की सफ़ों से आ गई है कि गोली तो बहरहाल चली है डी चौक में और उससे लोगों की जानें भी गई हैं। और इस दफ़ा ये गवाही आई है सेनेटर अफनानुल्लाह की तरफ से। अगरचे उन्होंने कुछ स्पेसिफाई नहीं किया कि एक गोली किस जानिब से आई है, लेकिन ये तो वो माने हैं कि गोली चली है और पीटीआई के कारकुन शहीद हुए हैं, तो ये बात उन्होंने एक्सेप्ट की है। क्या ये वाकया है, क्या हुआ, इसके ऊपर बात करते हैं। इसके साथ साथ जी इमरान खान साहब की आज तहलका खेज गुफ्तगू है जो उन्होंने अडियाला जेल में दौरान समात की है और अलीमा खान साहिबा ने अडियाला जेल के बाहर उसको आके लोगों के लिए बयान किया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। इसके साथ साथ कुछ बात करेंगे कि हुकूमत किस तरह से उन तमाम जजेस को नवाजने में मसरूफ है जिन्होंने भी इस हुकूमत के साथ आप कह लें कि पूरी मदद की, उनके जितने भी एजेंडे थे उसके मुताबिक चलते हुए, और अब उनको हुकूमत फरामोश नहीं कर रही बल्कि उनके साथ पूरी वफा कर रही है हुकूमत भी। तो ये अच्छी बात है कि भले आप पार्टनर इन क्राइम हो लेकिन एक दूसरे को सपोर्ट करना चाहिए, कम से कम फरामोश नहीं करना चाहिए। तो इसके ऊपर बात करते हैं। और इसके साथ साथ जनाब कुछ मजीद एक दो खबरें हैं इंपॉर्टेंट मुज़ाकरात के हवाले से जो आपके साथ शेयर करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। बात का आगाज करेंगे जी इमरान खान साहब की गुफ्तगू से, क्योंकि आज बहुत तहलका खेज गुफ्तगू इमरान खान साहब ने की है। इमरान खान साहब ने आज अडियाला जेल में जो उनके ऊपर समातें चल रही हैं, तोशा खाना केस 2 में आज फर्द जुर्म आयद की गई है और इसके साथ साथ 190 मिलियन पाउंड केस जो है उसकी भी समात थोड़ी आगे बढ़ी है। आज के रोज उन्होंने ये फैसला किया कि जो पहले उन्होंने ये कहा था कि कुछ गवाह भी अपने हक में पेश करेंगे, तो इस फैसले को उन्होंने विड्रॉ कर लिया है और फिलहाल अब गवाह जो हैं इनकी तरफ से पेश नहीं किए जाएंगे। बहरहाल आज समात काफी देर तक जारी रही, शाम तक, और उसके बाद अलीमा खान साहिबा ने मीडिया से आके गुफ्तगू करते हुए बताया कि इमरान खान साहब ने कुछ जाहिर है जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है लोग मिल रहे हैं, मजीद डिटेल्स उनको पता चल रही हैं। अब चूंकि अखबार भी बहाल हो गया तो जाहिर है उसके ऊपर भी काफ़ी चीज़ें जो हैं वो आती हैं। तो अब इमरान खान साहब को काफ़ी हद तक क्लैरिटी आ चुकी है कि एग्जैक्टली जो 24 नवंबर की कॉल थी उनकी और 26 नवंबर को जो वाक़या हुआ तो किस तरह वहाँ पर क्या कुछ हुआ। तो उस वजह से इमरान खान साहब अब इस मामले के ऊपर बिल्कुल भी खामोश होने को तैयार नहीं हैं और यही वजह है कि आज उनकी गुफ्तगू ये जाहिर कर रही थी कि वो काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव होकर इसके ऊपर बात करेंगे और पीटीआई की क़यादत के बरक्स, जो कि बज़ाहिर ऐसे लग रहा है कि इस वक्त बिल्कुल टोन डाउन किए हुए है। इमरान खान साहब की जो टोन है वो इनकी गुफ्तगू से आज आप अंदाज़ा लगा लीजिए। पहली चीज़ जो अलीमा खान साहिबा ने बताई कि डी चौक का नाम जो है वो शोहदा चौक इमरान खान साहब कहते हैं कि अब पुकारा जाएगा इनकी तरफ से, क्योंकि यहाँ पर उनके निहत्ते कारकुन शहीद हुए हैं। तो इमरान खान साहब कहते हैं कि अब इसका नाम जो है वो शोहदा चौक रखा जाएगा या पुकारा जाएगा, कम से कम पीटीआई की हद तक उनका ये कहना है। दूसरा, इससे वो ये तासुर देना चाहते हैं कि वो अपने कारकुनों की शहादत को बिल्कुल भी फरामोश नहीं करेंगे, ना इसको कोई भूलने देंगे। और इसी बारे में मजीद गुफ्तगू करते हुए उनका ये कहना था कि जो कत्ल है वो कभी भी छुप नहीं सकता, चीज़ें सामने आके रहती हैं और जो इतने बड़े वाकयात होते हैं वो तो बिल्कुल ही नहीं छुप सकते। और फिर यहाँ पे इमरान खान साहब एक हवाला भी देते हैं तारीख का, जनरल डायर का वाकया जो जलियांवाला बाग वाला वाकया है। उन्होंने कहा कि उस दौर में जब ये वाकया हुआ था ना कैमरे थे, ना सोशल मीडिया था, ना इस तरह की चीज़ें थी, लेकिन इसके बावजूद भी चाहे सालों बाद ही सही हकायक सामने आए, छुप नहीं सके। तो इमरान खान साहब कहते हैं कि इस दौर में भी अगर कोई ये समझता है कि 26 नवंबर का जो वाकया है उसके ऊपर पर्दा डाला जा सकता है, उसको कवर किया जा सकता है, तो ये उसकी भूल है। ऐसा मुमकिन नहीं है कि आप नाहक कत्ल करें और उसके बाद आप ये सोचें कि जनाब इसको कवर कर लिया जाएगा। तो इमरान खान साहब कहते हैं कि इस दौर में तो अब सोशल मीडिया है, इतनी वीडियोस आ रही हैं, इतनी फुटेजेस आ रही हैं, अस्पतालों से गवाहियां आ रही हैं, लोगों की जो लवाहिकीन हैं उनकी शहादतें आ रही हैं। तो इमरान खान साहब कहते हैं कि अब जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है, जो लोग फिल वक्त रूपोश हो गए थे, जो लोग उस वक्त खौफजदा हो गए थे, आहिस्ता आहिस्ता अब चीज़ें जिस तरह कलेक्ट हो रही हैं तो बहुत सारे शवाहिद जमा हो चुके हैं। तो इस वाक़े की जो हकीकत है वो सामने आकर रहेगी और हम ला कर रहेंगे। ऐसा नहीं है कि हम इसके ऊपर बात करना छोड़ दें या अपने शोहदा को इंसाफ दिलाए बगैर आगे बढ़ जाएं। तो इमरान खान साहब बहुत क्लियर हैं कि इस मामले के ऊपर वो कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। इसी वजह से इमरान खान साहब ने ये कहा कि हम जो 15 दिसंबर का अपना एहतजाज है उसको यौम शोहदा के तौर पर मनाएंगे और वर्ल्ड वाइड उसको मनाएंगे, पूरी दुनिया में उसके ऊपर एहतजाज भी होगा और उसके ऊपर आवाज़ उठाई जाएगी
اور اس کے ساتھ ساتھ جو خیبر پختونخوا ہے وہاں پر ناران میں ان کا کہنا تھا کہ ایک بڑا اجتماع ہوگا اور ان شہداء کے لیے فاتح خوانی بھی ہوگی اور ساتھ ساتھ ان کو خراج عقیدت بھی پیش کیا جائے گا اور ان کو انصاف دلانے کے لیے آواز بھی اٹھائی جائے گی. تو وہ اس پہ کمیٹڈ ہیں کہ 26 نومبر کا واقعہ جو ہے اس کو پس پشت نہیں ڈالا جائے گا. واضح ہیں وہ اس پہ. تیسری جو بات ہے انہوں نے کہا کہ اسی وجہ سے ہم نے یہ ڈیمانڈ کی ہے کہ اس واقعے کے اوپر بھی ایک انکوائری کمیشن ہونا چاہیے اور پھر جو 9 مئی کا واقعہ ہے اس کے اوپر بھی ایک انکوائری کمیشن ہونی چاہیے جو کہ ایک پرانی ان کی ڈیمانڈ ہے. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے جو 3 سینئر موسٹ ججز ہیں ان کے انڈر ایک کمیشن بنایا جائے جو کہ یہ دونوں واقعات کی انکوائری کرے اور پھر ہی حقائق جو ہیں وہ قوم کے سامنے لائے جائیں. دوسرا ان کا جو مطالبہ ہے وہ بھی بڑا واضح ہے. وہ کہتے ہیں کہ جو تمام ایسے سیاسی قیدی ہیں جن کے اوپر ابھی تک کچھ ثابت نہیں ہوا ان کو جیلوں سے رہا کیا جائے. تو یہ 2 بنیادی مطالبات ہیں عمران خان صاحب کے. اور عمران خان صاحب اپنے اس کال کے اوپر کہ اگر 15 نومبر تک اس پر حکومت کوئی پیش رفت نہیں کرتی, کوئی بات چیت نہیں کرتی تو پھر اس کے بعد سول نافرمانی کی جو کال ہے اس کی طرف وہ جائیں گے. اور وہ تو بالکل کلیئر ہیں کہ اوورسیز جو پاکستانی ہیں ان کو وہ واضح پیغام دیں گے کہ ریمیٹنسز کو بلاک کیا جائے اور اس حکومت کے اوپر پریشر بڑھایا جائے. تو ان کی طرف سے تو یہ بات کلیئر ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کو یہ آئیڈیا ہے کہ جو باہر پی ٹی آئی کی قیادت ہے وہ ان معاملات کے اوپر اس شد و مد کے ساتھ بات چیت نہیں کر رہی جس انداز سے عمران خان صاحب ان کو ڈائریکشن دیتے ہیں یا ان سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں. تو عمران خان صاحب نے اس کے اوپر آج رپورٹرز اور ان کے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے آج اس کے اوپر پارٹی قیادت سے ناراضی کا اظہار کیا اور انہوں نے کہا ہے کہ جو میں چیزیں دیکھ رہا ہوں اس سے تو مجھے ایسے لگ رہا ہے, مطلب جو اخبارات پڑھتے ہیں جو اس سے تاثر انہیں ملتا ہے, ہیڈ لائنز ظاہر بنتی ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ کون کیا کہہ رہا ہے. تو کہہ رہے ہیں اس سے تو تاثر مل رہا ہے کہ سب بڑا گڈی گڈی چل رہا ہے, باہر تو بڑا اچھا دوستانہ ماحول بنا ہوا ہے. تو انہیں اندر جیل میں بیٹھے اپنے کارکنوں کی فکر کھائی جا رہی ہے, ان کا غم کھا رہا ہے, اور باہر جو پی ٹی آئی لیڈرشپ ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جفیاں ڈال رہے ہیں, وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھائی بھائی ہونے کی باتیں کر رہے ہیں. تو خان صاحب اس چیز کے اوپر جو ہے کافی برہم ہیں اور انہوں نے جب انہیں یہ پتا چلا کہ اس پوری کال کے اوپر یعنی جو آگے انہوں نے سول نافرمانی کی کال دے رکھی ہے اس کے اوپر جو ایک اویئرنیس لوگوں کو دینی ہے کہ جناب آپ نے لوگوں کو بتانا ہے نا کہ کیوں ہے, کیا امپورٹنس ہے اس کی, آپ کو کیا کرنا ہے, یہ وہ اس کے اوپر بات کرنی ہے. تو وہ تو قیادت کی طرف سے دی نہیں جا رہی. قیادت کی طرف سے تو کوئی ایسی اویئرنیس نہیں ہے, کوئی اس کے اوپر بات نہیں ہے, کوئی اس کے اوپر سوشل میڈیا کے اوپر پیغام نہیں ہے, نہ کوئی اوورسیز کے ساتھ اس معاملے پر انٹریکٹ کر رہے ہیں. تو قیادت تو بالکل گھوڑے بیچ کے سو رہی ہے کہ جیسے کال ہونی نہیں ہے. تو عمران خان صاحب اتنے بے خبر تو بیٹھے نہیں ہوئے, انہیں سب اندازہ ہے جیل کے اندر بیٹھے ہوئے. اور بائی دا وے اب آج ایک اور خبر جو سامنے آئی ہے اس کے اوپر میں ابھی بات کرتی ہوں, اس کو دیکھ کے تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ باہر بیٹھوں سے زیادہ تو عمران خان اندر بیٹھا باخبر ہے. مطلب یہ حیرت انگیز ہے میرے لیے جاننا کہ عمران خان اتنی مائنیوٹ ڈیٹیلز کے حوالے سے اتنے زیادہ باخبر ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ وہ اندر بیٹھے ہیں تو آپ انہیں جو بھی جا کے باہر سے جائیں گے اور کہانی سنائیں گے اور وہ چپ کر کے اس کے اوپر ایمان لے آئیں گے. تو ایسا کچھ نہیں ہے. ان کو اچھے سے آئیڈیا ہو رہا ہے کہ کون سی قیادت کیا چاہ رہی ہے, کون پس و پیش سے کام لے رہا ہے, کون وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہا ہے اور کون واقعی بالکل جس کو کہتے ہیں فرنٹ فٹ پر جان مار رہا ہے. تو انہیں سب ان چیزوں کا اندازہ ہے. تو اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ عمران خان کو بیوقوف بنا رہا ہے, قیادت میں سے جو ہی سمجھ رہا ہے وہ پھر خود کو ہی بیوقوف بنا رہا ہے. تو بہرحال عمران خان صاحب نے اس پہ دوبارہ زور دیا کہ جی سب کو آپ اویئرنیس دیں اور بالکل اپنے کال کے اوپر آپ کو کلیئر ہونا ہے. تو یہ ان کی طرف سے واضح میسج جو ہے علیمہ خان صاحبہ کے تھرو آج باہر دے دیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جو لوگ اداروں میں فوج کو عوام کے آمنے سامنے لانا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی انہوں نے کہا ہے کہ جی بالکل آپ اس میں کامیاب نہیں ہو سکیں گے اور نہ ہم پاکستان کے مزید ٹکڑے ہونے دیں گے. یہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ ہم پاکستان کو ٹوٹنے نہیں دیں گے. تو واضح انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم نہیں چاہتے کہ فوج اور عوام جو ہیں آمنے سامنے آئیں یا اس قسم کی سچویشن بنے جیسے کہ پہلے بنائی گئی. تو ہم اس کے بالکل خلاف ہیں اور نہ ہم اس میں کسی کو کامیاب ہونے دیں گے. تو یہ عمران خان صاحب کی طرف سے آج بات کی گئی ہے. اس کے علاوہ جو جنرل فیاض حمید صاحب کی ایک خبر بڑی دھوم دھڑکے سے آئی تھی, ویسے مجھے نہیں پتا اس میں اتنے دھوم دھڑکے والی بات کیا تھی کیونکہ وہ وہی چیز تھی جو آلریڈی ہمیں پتا تھی, لیکن صحافیوں نے تو اس کے اوپر تاثر ایسا بنایا ہوا تھا کہ پتہ نہیں کوئی فیصلہ ہی آ گیا یا پتہ نہیں کوئی سزا سنا دی گئی ہے یا کیا ہو گیا. تو بہرحال عمران خان صاحب نے کہا, بتایا یہ چاہتا ہے کہ جی اس کے بعد تو عمران خان صاحب پتہ نہیں کوئی پریشان ہو جائیں گے کچھ ہے. تو وہ تو بڑے چل تھے اور انہوں نے کہا کہ جی
फैज हमीद अकेले ही क्यों बल्कि जनरल बाजवा का भी एहतसाब करें, क्योंकि वो तो उनके बॉस थे और हर चीज में वो उनके साथ मिलकर सब कुछ कर रहे थे। तो ये क्या बात हुई कि आप जनरल फैज को तो पकड़ लें और जनरल बाजवा को न कटहरे में लाएं? तो भाई उनको भी लाएं, हमारा तो मुतालबा ये है। तो वो इससे ये तासुर मिलता है उनकी बात से कि उन्हें कोई भार नहीं है इस बात का कि आप जनरल फैज के साथ क्या कर रहे हैं और क्या नहीं कर रहे। और अगर इसका मकसद ये था कि इसके जरिए इमरान खान को डराया जाए, तो भाई वो पहले ही कह चुके हैं कि आप मुझे मिलिट्री कोर्ट ले जाएं, आप मुझे कैद में हमेशा के लिए डाल दें, मुझे फांसी चढ़ा दें, कुछ भी है, मैं अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटूंगा, ना मैं मौत से डरने वाला हूं। तो इसलिए अगर ऐसी चीजें इमरान खान को डराने के लिए की जा रही है तो वो डरे तो नहीं है अभी तक तो। और अलबत्ता जो ये सब करने वाले लगता है वो काफी इसमें पैनिक से नजर आते हैं। बहरहाल किस्सा मुख्तसर ये कि जो अब इस वक्त सिचुएशन है उसके मुताबिक जो पीटीआई की क़यादत है उस पर थोड़ी बात करनी बड़ी जरूरी है, क्योंकि इमरान खान साहब ने जैसे कि ये बातें की हैं उस तरह की बातें पीटीआई की आदत तो नहीं करती। उस लेवल तक तो जाना दूर की बात है, लेकिन जो कम से कम इमरान खान साहब के फैसले हैं आप उनको तो एक्सप्लेन कर सकते हैं आके। लेकिन पीटीआई की लीडरशिप ना तो टॉक शोज में, ना ही कहीं अडियाला के बाहर, ना कहीं अदरवाइज सोशल मीडिया पर ऐसे कोई पैगाम देती नजर नहीं आ रही जिससे ये लगे कि ये क़यादत सीरियस है कि सिविल नाफरमानी की तरफ वाकई जा रहे हैं। जरताज गुल साहबा ने तो इवन एक प्रोग्राम में कह दिया कि जनाब मैं तो समझती हूँ कि ये आखिरी ऑप्शन है हमारा और अभी ये टेबल पर नहीं है। उधर अगला बंदा तैयारी करके बैठा हुआ है, कॉल दे चुका हुआ है और वो कह रही है कि अभी टेबल पे ही नहीं है। और दूसरी तरफ आप शिबली फराज साहब की आज की जो इनकी गुफ्तगू थी सेनेट के अंदर वो सुन लें। वो तो ऐसे अच्छे अच्छे बने हुए हैं कि जैसे कुछ हुआ ही नहीं है, और वो कहते हैं कि जी हम तो आप भाई भाई हैं, दुश्मनियां छोड़े हैं, आए हैं मिल के बैठ के बात करें। मैं मिल बैठ के बात करने के खिलाफ बिल्कुल नहीं हूँ, अच्छी बात है बैठें और बातचीत से मसले को हल करें, इससे तो अच्छी बात कोई हो नहीं सकती। लेकिन मैं कहना ये चाह रही हूँ कि जो इस वक्त उनके लीडर का मौक़िफ़ है और जो उनकी एक पोजीशन है वो कहीं पे एग्जिस्ट नहीं कर रही है। जो पीटीआई की बाहर लीडरशिप इस वक्त मौजूद है, बैठी हुई है। तो शिबली फराज साहब की जो आज टोन है वो तो बिल्कुल मुफाहमाना बल्कि माजरत ख्वाहाना महसूस हो रही थी। माजरत के साथ बाकायदा ऐसा लग रहा था। पहले तो मैं इस बात पे हुकूमत पे तनकीद कर रही थी कि जी अगर पीटीआई ने एक मुज़ाकरात की कमेटी बना ही दी है, बातचीत करना ही चाहती है, तो फिर हुकूमत को चाहिए कि मजाक उड़ाने के बजाय या ठट्टे करने के बजाय खुद भी सिंसियर बने और सिंसियरिटी के साथ शुरू करे बातचीत। क्योंकि हमेशा ये यही कहते रहते थे कि जी पीटीआई तो बात ही नहीं करती, बात नहीं करती। अब वो कह रहे हैं कि हम बात करने के लिए तैयार हैं, तो अब ये मजाक उड़ा रहे हैं और अब उल्टी पुल्टी बातें कर रहे हैं कि जी आप माइनस इमरान खान बात करें फिर हम बात करेंगे, आप पहले मुतालबात हटाएं फिर हम बात करेंगे, आप पहले उल्टे लटक के दिखाएं फिर हम बात करेंगे। तो मतलब है कि हम बात नहीं करना चाहते, ना हमें इजाजत है पीछे से बात करने की। तो लिहाजा हम पहले तो इस हुकूमत पे तनकीद कर रहे थे, लेकिन दूसरी तरफ ये सूरत हाल है कि इनकी भी आप अंदाजा लगा लें कि ये बातचीत तो क्या ऐसा लग रहा है कि वाकईतन ये बस इतने माजरत ख्वाहाना हुए पड़े हैं कि अल्लाह का वास्ता है साढ़े नाल गलबात शुरू कर लो, नहीं तो सानू इमरान खान की गल मननी पैनी है, तो सानू फिर सिविल नाफरमानी वाल जाना पैना, जो कि असं नहीं चाहते। सानू बचा लो इमरान खान को लो। तो मुझे तो इस वक्त जो बाहर की क़यादत है उसकी कोई सिचुएशन ऐसी महसूस हो रही है कि इतना वो अवॉइड करना चाह रहे हैं एजिटेशन की सियासत को या एग्रेसिव इमरान खान की पॉलिटिक्स को, कि अब वो बस चाहते हैं कि किसी तरह हुकूमत ही कुछ उनसे डील डूल शुरू कर दे ताकि वो इमरान खान को जाके ये कह सकेंगे जी जी निगोशिएशंस शुरू हो चुकी हैं, अभी आप कॉल वापस ले लें वगैरह वगैरह। मुझे तो ऐसे ही महसूस होता है। बस ये है कि कुछ एक्सेप्शन जरूर है कि दो चार लोग कुछ और पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते होंगे डेफिनेटली, लेकिन जो ज्यादातर क़यादत है उसकी तो लाइन कुछ ऐसी दिखाई दे रही। यही वजह है कि सिविल नाफरमानी के ऊपर वो बिल्कुल इस वक्त खामोशी इख्तियार किए हुए हैं, नंबर 1। नंबर 2 ये कि 26 नवंबर के वाक़े पर कोई कानूनी कार्रवाई के लिए उस तरह से हमें तहरीक नजर नहीं आ रही, कोई जल्दी नजर नहीं आ रही, कोई उसके ऊपर किसी को मुर्द इल्जाम नहीं ठहराया जा रहा, कोई इसके ऊपर जो है हम नहीं देख रहे कि कोई डिमांड्स की जा रही हों। तो ये चीजें तो अब वाजे हैं कि ये चीजें हमें नजर आ रही हैं। बहरहाल पीटीआई की क़यादत के हवाले से जो भी इस वक्त इमरान खान साहब की फिर रिजर्वेशन है तो उनको फिर पता है, बज़ाहिर वो कहते हैं कि उन्हें एतमाद है, लेकिन अंदाजा उनको है कि बाहर जो लोग हैं वो क्या इस वक्त परफॉर्म कर रहे हैं, उनका किरदार क्या है। दूसरी बात ये कि ये बात अंडरस्टैंडेबल है कि कुछ लोग डेफिनेटली एक प्रेशर में भी होते हैं, बहुत सख्तियां भी हैं, लेकिन बाज़ लोग वाक़ईतन ऐसा महसूस होता है कि जैसे दिल से ही कुछ और पॉलिसी सोच के बैठे हैं और इसी वजह से वो इमरान खान साहब की पॉलिसी से ना सिर्फ ये कि इन्हिराफ करते हैं बल्कि उसके ऊपर उस तरीके से शद्दोमत से बात करते भी नजर नहीं आते।
ایک طرف پی ٹی آئی کی قیادت اگر اس طرح سے بہیو کر رہی ہے تو دوسری طرف جیسے میں نے شروع میں بات کہی تھی کہ لوگ خود ہی بولنا شروع ہو جاتے ہیں. آج سینیٹر عفنان اللہ نے بھی جو سینٹ میں آج اجلاس میں بات کی ہے تو انہوں نے یہ بات کہی کہ گولیاں چلی ہیں اور میں اس پہ خوش نہیں ہوں کیونکہ میں بھی ایک سیاسی کارکن ہوں اور کسی بھی سیاسی کارکن کی اس طرح موت ہو تو میرے لیے کوئی خوشی کی بات نہیں ہے. مجھے افسوس ہے کہ لوگوں کے بچے مرے ہیں. تو اس طرح انہوں نے یہ تو دو باتوں کی تصدیق کر دی کہ گولی بھی چلی ہے اور شہادتیں بھی ہوئی ہیں. انہوں نے یہ تسلیم کیا ہے, ٹھیک ہے. اور کل اسحاق ڈار صاحب نے بھی یہ بات تسلیم کی تھی کہ جی ہوائی فائرنگ ہوئی ہے. انہوں نے ذرا ہوائی فائرنگ کر کے اس کو نام دے دیا تھا. اور اس سے پہلے ان کا بیانیہ کیا تھا کہ گولی تو چلی ہی نہیں ہے, گولی تو ایک بھی نہیں چلی. اور اس کے بعد پھر بیچ میں یہ بھی بیانیہ بیچنے کی کوشش کی گئی تھی کہ گولی تو علی امین کے گارڈز نے چلائی ہے. تو بہرحال حقیقت چھپ نہیں سکتی. میں نے بہت پہلے کہا تھا کہ آج نہیں کل نہیں پرسوں, مہینے بعد, سال بعد چیزیں تو دیکھیں کھلتی ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ آپ یہ کہیں کہ جی ہر چیز کور ہو جاتی ہے. جو ہے جتنا ہے کچھ نہ کچھ اس کا سامنا تو آپ کو کرنا پڑے گا. بہرحال آج یہ ایک اور اسٹیٹمنٹ آنے کے بعد میرا خیال ہے کم از کم حکومت اتنا ضرور, اگر اس میں تھوڑی سی بھی انسانیت باقی ہے نا, تو اس کو اتنا ضرور کرنا چاہیے کہ اس معاملے کے اوپر آپ انکوائری کمیشن بنا دیں. چاہے آپ پی ٹی آئی کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے بنا دیں کہ جی یہ جھوٹ بول رہے ہیں, شہادتیں نہیں ہوئی, جھوٹ بول رہے ہیں, کوئی بھی نہیں مرا, یہی ثابت کرنے کے لیے انکوائری کمیشن بنا دیں. لیکن بغیر انکوائری کے آپ فیصلے سنا دیتے ہیں کہ جی 9 مئی بھی انہوں نے کیا, انکوائری بھی ہم نے نہیں کروانی. اب آپ کہیں گے 26 نومبر بھی انہوں نے کیا اور انکوائری بھی ہم نے نہیں کروانی. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ آٹومیٹکلی بتاتی ہیں پھر آپ انکوائری سے کیوں گھبراتے ہیں. جو سچا ہوتا ہے وہ تو انکوائری مانگتا ہے, وہ تو کہتا ہے تحقیقات ہوں, کر لیں آپ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی. کس بات کی گھبراہٹ ہے کہ آپ کمیشن نہیں بناتے؟ زیادہ سے زیادہ سچ ہی سامنے آئے گا نا, اور اگر آپ سچے ہیں تو سب کو پتہ چل جائے گا. پریشانی کی کیا بات ہے؟ لیکن یہی چیز جو میں نے آپ سے کہی. بہرحال مذاکرات کے حوالے سے ابھی تک کوئی خاص پیش رفت نہیں ہوئی. شیخ وقاص اکرم صاحب نے آج تردید کر دی کہ ابھی تک کوئی رابطہ نہیں ہوا. اگرچہ میٹھے میٹھے بیان ضرور دیے گئے ہیں لیکن بات کچھ بنی نہیں ادھر سے, تو کوئی خاص کوئی سیریس ہے نہیں. اور میں پچھلے ولاگ میں کافی تفصیل سے آپ کو بتا چکی ہوں کہ مجھے نہیں نظر آتا کہ حکومت کو کہیں سے بھی سوٹ کرتا ہے کہ وہ کوئی مذاکرات کی صورت میں پی ٹی آئی کو تھوڑی سی بھی سپیس دیں, کیونکہ اس کا مطلب ان کی اپنی سیاسی موت ہوگی. تو اس لیے وہ کیوں یہ چاہیں گے. ایک جو چیز ہے وہ یہ کہ حکومت جو ہے وہ اپنے جو لوگ مددگار رہے ان کے مطابق چلتے رہے, ان کو نوازنے میں بہرحال نمبر 1 جاری ہے. آج خبر آئی ہے کہ جی ہمایوں دلاور صاحب جنہوں نے عمران خان صاحب کے خلاف توشہ خانہ کیس کا فیصلہ دیا تھا, ان کو ہائی کورٹ کے جج کے طور پر اپوائنٹ کرنے کے لیے نامزد کیا گیا ہے. ان کے نام پہ غور ہو رہا ہے. اور شاہ رخ ارجمن جو کہ عمران خان صاحب کا اس وقت بھی توشہ خانہ 2 کا کیس سن رہے ہیں, ان کو بھی کنسیڈر کیا گیا, ان کا نام بھی فلوٹ کر دیا گیا ہے کہ اگلے جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں اس پہ غور ہوگا اسلام آباد ہائی کورٹ میں نامزدگیوں کے لیے. ایک اور نام اعظم خان کا بھی لیا جا رہا ہے. بہرحال شاہ رخ ارجمن کے حوالے سے آپ کو میں یاد دلا دوں کہ وہی جج صاحب ہیں جنہوں نے عدت کیس بھی سنا تھا اور عین فیصلے والے دن معذرت کر لی تھی کہ جی میں نہیں اس پہ کوئی فیصلہ دے رہا اور نہ سن رہا ہوں, اور پھر دوبارہ سے کیس چلا تھا. مجوکا صاحب نے پھر اس کے اوپر فیصلہ, افضل مجوکا صاحب نے دیا تھا بعد میں. تو بہرحال ہمایوں دلاور صاحب ہو یا شاہ رخ ارجمن صاحب دونوں فیوریٹ ہیں اور اسی وجہ سے ان کا نام جو ہے وہ ہائی کورٹ کے ججز کے طور پر ان کو کنسیڈر کیا جا رہا ہے. تو میں یہ ضرور کہوں گی کہ اس حکومت کا یہ کریڈٹ ہے کہ چاہے وہ صحافی جو اپنی تمام تر صحافت کو طاق میں رکھ کر جس طرح سے ان کی خدمت کر رہے ہیں تو ان کو بھی انہوں نے نوازا ہے, ماشاءاللہ خوب نوازا ہے. کسی کو کچھ لیکن بہرحال خوب نوازا ہے. اور دوسری طرف اسی طرح کے ججز جنہوں نے ان کو سپورٹ کیا یہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو یہ کم از کم اچھی بات ہے کہ ایک دوسرے کو اکوموڈیٹ خوب کر رہے ہیں یہ سارے رجیم والے. یہ نہیں ہوا کہ ایک دوسرے کی خدمات کو بھلا دیا ہو. ایون آپ دیکھ لیں قاضی صاحب تو ریٹائر بھی ہو گئے پھر بھی ان کے اوپر آنچ نہیں آنے دے رہے یہ لوگ, اور نہ یہ کسی کے خلاف کوئی کاروائی ہونے دے رہے ہیں. یہ بھی زبردست بات ہے. اسی طرح انہوں نے پولیس والوں کو جس طرح سے نوکریوں کے اندر مراعات دی ہیں, جس طرح سے صحافیوں میں پلاٹ بانٹے جا رہے ہیں اور چینلوں کے کھاتے جو ہے اشتہارات سے بھرے جا رہے ہیں, وکیلوں کے اوپر جو نوٹوں کی بارش ہو رہی ہے, میں کہتی ہوں آپ چھوڑ ہی دیں. بیوروکریسی کے اوپر جو پلاٹوں کی بارش ہو رہی ہے, تو جو بھی ان کے ساتھ اس وقت ہر طرح کے صحیح غلط کام میں مددگار ہے اس کا یہ بھرپور خیال رکھ رہے ہیں. تو اس وقت یہ بندر بانٹ چل رہی ہے. لیکن مزے کی بات میں آپ کو اس میں جو ایک شیئر کرنا چاہتی ہوں آخر میں وہ یہ کہ عمران خان جیل میں بیٹھا کتنا باخبر ہے. آج یہ خبر ایک کوٹ ہو رہی ہے, مختلف کوٹ رپورٹرز جو ہیں اس کو رپورٹ کر رہے ہیں کہ آج جب اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب کی کیسز کی سماعت شروع ہوئی تو خان صاحب
جج صاحب کے پاس، شاہ رخ ارجمن کے پاس جب آئے تو انہوں نے کہا کہ جج صاحب مبارک ہو آپ کو، آپ کی تو ترقی ہونے والی ہے. تو جج صاحب نے اس پہ کوئی ریاکشن نہیں دیا. لیکن اس کے بعد ہی خبر آئی کہ جناب ہائی کورٹ کے ججز کے لیے جو نام فلوٹ ہو رہے ہیں ان میں جسٹس شاہ رخ ارجمن کا نام جو ہے وہ بھی کنسیڈر کیا جا رہا. تو یہ ایک حیرت انگیز بات تھی کہ یہ خبر ابھی بعد میں رپورٹرز رپورٹ کر رہے ہیں، لیکن عمران خان کو یہ خبر پتہ تھی اور انہوں نے جج صاحب کو مبارکباد بھی دی کہ جناب آپ ترقی پانے والے ہیں، آپ کو مبارک ہو. تو آپ اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ جس شخص کے بارے میں یہ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ اس کو ٹریپ کر لیں یا اس کو بیوقوف بنا لیں یا کچھ ہے، مطلب پیار محبت سے وہ باتوں میں آ جائیں وہ ایک الگ بات ہے، لیکن اگر آپ یہ سوچیں کہ جی ان کو کچھ پتہ نہیں ہے اندر بیٹھے ہوئے، تو ایسا ہے نہیں ہے. تو یہ کافی حیرت انگیز خبر تھی سب کے لیے جو اس وقت وہاں پر موجود تھے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.